हमारे लिए लॉन्ग टर्म और एंड यूजर हमारा क्लाइंट वो है, ठीक है, जो हमारे साथ 3-4 साल चल सकता है, हमारा वही क्लाइंट है। क्या वजह है कि आप डीलर्स के साथ उतना फ्रेंडली नहीं है? देखें, एप्लीकेशन के चक्कर में क्लाइंट को गलत एग्जैक्ट message चीज़ देते बताई नहीं है। जिन लोगों ने इस्लामाबाद में पैसे इन्वेस्ट किए, उन लोगों ने मोस्टली 99% वो लोग थे जिन्होंने सूद पे काम किया। डेवलपर ने तो भाई गायब होना है, जब आपने उससे अमाउंट ही वो ले लेनी है, वो कैसे डिलीवर करेगा? अच्छा, अभी सर आते हैं जो इन्वेस्टर्स की ना एक साइकी होती है कि दो तीन तरह के लोग होते हैं। एक कहते हैं जी मैंने कल को यहाँ पे रहना है, दूसरा कहता है जी मैंने कल को जैसे 4 पैसे मिलने मैंने फ्लिप कर देना है, बिल्कुल। तीसरा आता है कहता है भजन रेंटल खाते रहेंगे। ठीक है, एबीएस के अंदर जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, आपके मोस्टली क्लाइंटल किस माइंडसेट की है इन तीनों में से? देखिए, हमारा टोटली जो जितना भी क्लाइंट है ना, वो सारा एंड यूज़र है। ठीक है, हम क्लियर कट बताते हैं कि आप हमसे प्रॉपर्टी ले रहे हैं, तो आप इस प्रॉपर्टी को जब तक आपको पोजेशन नहीं मिलता, आप इसको सेल नहीं कर सकते। अच्छा, फ्लिपिंग अलाउड नहीं है? नहीं। ठीक है, एक चीज़, आप इसको तब तक सेल नहीं कर सकते जब तक आप इसका मुकम्मल पैसे अदा नहीं कर देते। ठीक है, एक चीज़। दूसरी चीज़, जो हमारा दूसरा सवाल आपका सॉरी कौन सा था? कि एक तो हो गया ना जिसने अपने रहने के लिए लेना है, दूसरा रेंट के लिए। रेंट के पर जो लोग लेते हैं वो हमारे साथ पहले भी चल रहे हैं, वो हमारे साथ आगे भी चलेंगे इंशाल्लाह। हमारी टेनेंट के नाम से, जैसे मैं आपको पहले बताया, कंपनी है, वही इसको रेंट आउट करेगी। सारी जो इसकी मेंटेनेंस भी वही देखती है, इसको रेंट आउट भी कल को यही देखेगी। हम शायद फ्यूचर में प्लान ले आए एक होटल अपार्टमेंट्स का, उन कुछ लोगों को हम उसमें भी शिफ्ट कर देंगे सही इंशाल्लाह। है। तो प्रिसाइजली जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है या जो एंड यूजर है उसके लिए एबीएस की प्रोडक्ट हमारे लिए लॉन्ग टर्म और एंड यूजर हमारा क्लाइंट वो है, ठीक है, जो हमारे साथ 3-4 साल चल सकता है, हमारा वही क्लाइंट है। बिल्कुल ठीक है। हमारे साथ वही लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं जो शॉर्ट टर्म नहीं, जो लॉन्ग टर्म। देखें, अब हमारा जो मार्केटिंग भी है सारी, वो हमारी इन हाउस है मार्केटिंग। हाँ, हमारे बहुत ज़्यादा कम लोग हैं जो हमारे साथ बाहर, जो डीलर्स आते हैं, जो बाहर से स्टेट वाले हमारे साथ काम करते हैं। हमने अपने बच्चों को ये चीज़ बताई हुई है, ये इसकी ट्रेनिंग की हुई है कि आपने अपने हर क्लाइंट को ये चीज़ बतानी है कि आप इसको सेल नहीं कर सकते, ये ट्रांसफ़र नहीं हो सकती जब तक आपको इसको पोजेशन नहीं मिलेगा। ये बाकी जो हमारी पॉलिसीज़ हैं वो तो आपको पता है, ये बड़ी क्लाइंट फ्रेंडली हैं, ये वापस हो सकता है, ये आपको इसको सेल नहीं कर सकते। अच्छा, आपने एक बड़ा प्यारा यहाँ पे पॉइंट रेज किया कि आपके पास बड़े कम डीलर हैं। जी जी जी। ये तो रियल एस्टेट की दुनिया तो चलती ही डीलर नेटवर्क के ऊपर है, तो एबीएस में डीलर्स के अगेंस्ट क्यों गई एबीएस, और क्या वजह है कि आप डीलर्स के साथ उतना फ्रेंडली नहीं है? देखें, डीलर्स ने ना बेसिकली क्लाइंट को बताया कि उसको आप 3 महीने बाद, 4 महीने बाद जब पैसे बढ़ेंगे ना, उसको सेल करके आप पैसे ले लेना। ठीक है, तो देखिए, हमने तो उनको अपार्टमेंट बना के देना है, जो उसने हमें डाउन पेमेंट दी है, हमने उसकी वो पेमेंट लगानी है बिल्डिंग के अंदर। हमें तो पैसों की मजीद जरूरत है आगे, हमने उसका घर बना के दे रहे हैं। हम जब उसका घर बना के दे रहे हैं, वो अगले पैसे देगा तो हम घर बना के देंगे ना। हमें नया बंदा नहीं चाहिए, नए बंदे ने लेना तो नई डाउन पेमेंट पे ले, नए रेट पे ले चीज। पुराने रेट पे जो जिस बंदे चीज ली हुई है उसको वो कंप्लीट करेगा। ठीक है, हमें उसकी पेमेंट अगली जो इंस्टॉलमेंट की है वो चाहिए। ओके। डीलर्स ने ये क्लाइंट को नहीं बताया सर, लेकिन डीलर ने तो वही बात कहनी जो उसको मैसेज आपके, तो देखिए प्रोडक्ट तो आपकी है ना, एबीएस की है, तो इसका मतलब कि डीलर ने सिर्फ अपनी कमीशन के चक्कर में क्लाइंट को एग्जैक्ट चीज बताई नहीं है। क्लाइंट को अगर एग्जैक्ट चीज बताई है, इसलिए हमें जरूरत पेश आई कि हम जो क्लाइंट होगा उसके साथ डायरेक्टली खुद उस तक बात पहुंचाएंगे अपनी, हर क्लाइंट तक। हमने हर क्लाइंट तक ये अपना मैसेज कन्वे कर दिया है कि आप इस बिल्डिंग के अंदर तब तक प्रोडक्ट अपना लें, लेकिन इसको आप एंड तक इसको कंप्लीट करेंगे, मैच्योर करेंगे। इसको। ठीक है, अभी आपकी जो अपकमिंग आई थिंक सो डिलीवरी आ रही है वो रेजिडेंसी मॉल मॉडर्न रेजिडेंसी, हाँ, उसकी आ रही है, तो उसके बाद नेक्स्ट प्रोजेक्ट कौन सा है जिसको समझते हैं डिलीवरी पे पहुंचेगा जल्दी? आप यकीन करते हैं इंशाल्लाह POC 1 इंशाल्लाह हमारा जो है वो नेक्स्ट हमारी डिलीवरी होगी। आप 2027 में देखेंगे इंशाल्लाह वो डिलीवर करेंगे लगभग। मतलब आने वाले अगले हर साल में इंशाल्लाह डिलीवरी, हर साल में 2027 से शुरू होगा इंशाल्लाह ये, और 2028 में भी डिलीवरी देखेंगे, 2029 में भी देखेंगे, 30 में भी देखें। फिर तो आपको लगभग इस साल में अगर 5-10-12 हर महीने में हमारा प्रोजेक्ट एक लॉन्च होता है, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे। अच्छा, मार्केट में ना कासिम भाई एक और भी बड़ी कॉमन सी ये, खैर दुबई में भी मैंने देखा है, खैर उन्होंने तो वहाँ पे उसको कंट्रोल कर लिया। पाकिस्तान के अंदर भी ये चीज़ शुरू हो गई है कि बहुत सारे डेवलपर्स ने पास्ट में क्या किया कि एक प्रोजेक्ट शुरू किया, लॉन्च किया, दूसरा लॉन्च किया, तीसरा लॉन्च किया, वो अपने कैश फ्लो को मेंटेन करने के चक्कर में
پروجیکٹ کے اوپر پروجیکٹ ڈالے جا رہے ہیں اور مارکیٹ میں یوں لگ رہا ہے کہ یار بس یہی یہ ہیں. اسلام آباد میں ہوا ہے بہت ساری, آپ بھی جانتے ہیں بہت ساری کمپنیز کو. اب وہ ہوا کیا کہ جیسے ہی 8-10 پروجیکٹ لانچ کیے, ایک آدھے کی ڈلیوری ہوئی, پیسہ پکڑا, غائب. میں آپ کو بتاتا اس کانسیپٹ کو کس طرح سے ہوں وہ لوگ غائب کیوں ہوئے ہیں. دیکھیں پروجیکٹ دینا کوئی غلط بات نہیں ہے میرے خیال سے. آپ کو پیمنٹس آ رہی ہوتی ہیں, آپ کے پچھلے جو جتنے پروجیکٹس ہیں وہ آپ کے ڈلیور ہو رہے ہوتے ہیں. میرے خیال سے کوئی بھی نیا پروجیکٹ آپ کو ڈلیوری نہ دینا یہ بڑی بات ہے. دیکھیں ایک چیز ہے کہ جن لوگوں نے اسلام آباد میں پیسے انویسٹ کیے ان لوگوں نے موسٹلی 99% وہ لوگ تھے جنہوں نے سود پہ کام کیا. اچھا جی وہ ایکسپلین کیجیے. میں ایکسپلین کرتا ہوں. ان لوگوں نے سود پہ کیسے کام کیا ہے. ان لوگوں نے کہا کہ بھائی جان آپ 100% پیمنٹ دیں, آپ کو 10% ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا اور آپ کو رینٹ بھی شروع ہو جائے گا. اچھا ابھی کھڈا بھی نہیں کھودا اور رینٹ شروع کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے, آپ کو بلڈنگ آپ کے سامنے بھی نہیں ہے, رینٹل دینا شروع کر دیا ہے. کچھ لوگوں نے 50% اماؤنٹ پکڑ کے ڈسکاؤنٹ دیا ہے اور 50% آپ کو رینٹ دینا شروع کر دیا ہے صرف پیسے پکڑنے کے چکروں میں. ٹھیک ہے. اور وہ تمام لوگ جنہوں نے سود کھایا تھا, جن کلائنٹس نے سود کھایا تھا اور جن لوگوں نے سود دیا تھا, وہ اپنے پیسے ہی صرف لے سکے ہیں. وہ کچھ لوگ تو اپنے آدھے پیسے سے بھی آدھے پیسے لے سکے ہیں نا. ڈیولپر غائب ہو گیا. ٹھیک ہے. ڈیولپر نے تو بھائی غائب ہونا ہے. جب آپ نے اس سے اماؤنٹ ہی وہ لے لینی ہے, وہ کیسے ڈلیور کرے گا. جب وہ ایک ڈیولپر سے آپ اس کی جو آپ نے اماؤنٹ دی ہوئی ہے وہ آپ نے پیسے اس سے لے لینے ہیں رینٹل میں, یہ جو ایک چیز ایگزسٹنگ کر دی ہے, تو پھر بھائی جان وہ تو آپ نے پیسے آپ نے اوریجنل لے لیے. وہ آپ نے ایسے ہے کہ کمیٹی دی ہوئی تھی, کمیٹی کٹھی پہلے دے دی اور بعد میں تھوڑی کر کے لے لی پیسے اس سے. نہیں تو بیچ میں رفیع آنٹی لے کے بھاگ بھی تو گئی, آدھی کمیٹی لے کے بھاگ بھی گئے. تو اس کے وہ جتنے بھی تھے 99% لوگ وہی لوگ بھاگ گئے ہیں جو لوگ نہیں. یہ سوال پوچھنے کا نا بنیادی مقصد یہ تھا کہ سوسائٹیز نے جس طرح کسٹمر کا کانفیڈنس شیٹر کیا ہے, جی اس وقت اچھے سے اچھی سوسائٹی بھی جو ہے نا اس کے اوپر کسی بھی انویسٹر کا کانفیڈنس نہیں ہے. پہلا جیسی بات ہوتی ہے نا پلاٹ کی یا کسی گھر کی, سب سے پہلا جو ذہن میں لفظ آتا ہے نا وہ یہی آتا ہے یار فراڈ ہو جانا ہے, اور ہو بھی جاتا ہے. ہوا ہے, ٹھیک ہے, ہوا بھی ہوا ہے. ابھی بھی آج بھی دیکھ لیں لاہور میں کتنی سوسائٹیز ہیں. اب یہ کیونکہ ورٹیکل کا پہلے تو لاہوریوں نے اس کو ویسے ہی ویلکم ہی نہیں کیا, وہ اپنی چھت کے کانسیپٹ میں رہے. چلیں اب لوگوں کا جو ہے نا ٹرینڈ چینج ہونا شروع ہو گیا ہے, لوگوں نے کانفیڈنس اس کے اندر شو کرنا شروع کیا ہے. لیکن اس میں کافی مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک آدھا بندہ مارکیٹ میں اچھا کام کر رہا ہے, جس طرح سوسائٹیز میں ابھی بھی کچھ اچھی سوسائٹیز ہیں جو آن ٹائم ڈلیوری دے رہے ہیں اور بڑا اچھا انہوں نے لوگوں کو گین بھی دیا, لیکن موسٹلی نے فراڈ کیا. اس ڈومین میں بھی اگر یہ ہونا شروع ہو گیا تو سر وہاں پہ آپ کو نہیں لگتا کہ مارکیٹ اگین جو رہی کوئی تھوڑا بہت کانفیڈنس تھا وہ بھی زیرو ہو جائے گا. دیکھیں یہ فراڈ جو آپ کہہ رہے ہیں نا یہ ہوگا نہیں, ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ. ہاں میں کہتا ہوں فیوچر میں یہ ہوگا نہیں, ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ. جو لوگ ہوا بھی ہوا ہے, ورٹیکل میں بھی ہوا ہے لوگوں کے ساتھ فراڈ. پلاٹوں کے ساتھ تو ہو ہی رہا ہے, اس میں بھی ہوگا. کیونکہ اصل میں نا چیز پتہ کیا چیز ہے, لوگوں کو کوئی بھی کلائنٹ ہے اس کو اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ بھائی جان ڈیولپر کون ہے, ٹھیک ہے, کس سے میں چیز لے رہا ہوں, کیا یہ ڈیولپر ریلائبل ہے, یہ جو بات کر رہا ہے یہ بات ٹھیک کر رہا ہے, یہ جو چیز کہہ رہا ہے کیا یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. ان چیزوں کو دیکھے, اس کے پہلے ڈلیوری دیکھے, اس پہ پھر چیز پرچیز کرے. اب تو کلائنٹ بہت زیادہ کہہ لیں کہ بہت سیانا ہو گیا ہوا کلائنٹ. لیکن جتنا سیانا ہوا چونا بھی اتنا ہی لگ رہا ہے نا ابھی. نہیں بہت سیانا ہو گیا. ہمیں پتا ہے کلائنٹ کتنا سیانا ہے. صحیح. کلائنٹ اپنی ہر چیز کو دیکھتا ہے. جس نے ₹1 دینا ہے نا آپ کو, جس نے کچھ بھی دینا ہے آپ کو, پورا دیکھ داکھ کے دیتا ہے آپ کو. ایسے پیسے نہیں کوئی دیتا ہے, پورا سمجھ کے دیتا ہے. اور میں اپنے جو کلائنٹ سے یہ بھی آپ کے توسل سے یہ میسیج بھی کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کسی سے کوئی چیز لینی ہوتی ہے پہلے اس کا ڈیولپر دیکھیں, پھر کسی کو چیز لیں, اور تب چیز لیں جب آپ اس جو آپ کی انسٹالمنٹس ہیں وہ آپ پے کر سکتے ہیں. تو آپ کی طرف سے کوئی نہیں کمی پیشی ہونی چاہیے. آگے ڈیولپر سے کمی پیشی ہو تو وہ سمجھ آتی ہے. دیکھیں اب جو سوسائٹیز میں لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے, سوسائٹی میں لوگوں کے ساتھ 30 لاکھ روپے کا پلاٹ اگر انہوں نے لیا ہے 5 مرلے کا, بعد میں 30 لاکھ روپے انہوں نے ڈیولپمنٹ چارجز ڈال دیے ہیں جو کلائنٹ کو بتائے بھی نہیں گئے. یہ زیادتیاں کی گئی ہیں. ایون ورٹیکل میں بھی ہوا ہے. ورٹیکل میں لوگوں نے اسکیلیشن ڈالی ہے. سر ابھی ایک پروجیکٹ ہے, میں نام نہیں لوں گا اس کا, انہوں نے 30 لاکھ روپیہ 1 BHK کے اوپر ڈال دیا. دیکھیں نا بھائی میرے خیال 45 یا 50 لاکھ کا 1 BHK تھا, 30 لاکھ کا آپ نے اسکیلیشن ڈال دیا. 80 لاکھ روپیہ ہوا
مطلب کہ آپ آج اگر وہ بیچنے جائیں تو 50 کا بھی نہیں بکے گا. 50 کا بھی نہیں بکے گا. کیوں؟ ایسکلیشن جب آپ ڈالتے ہیں یہ زیادتی کرتے ہیں آپ بہت زیادہ. دیکھیں ایسکلیشن بہت زیادہ آپ کا ایک گیپ آ گیا ہے, ایک آپ کی کنسٹرکشن میں ایک بہت زیادہ فرق پڑ گیا ہے, تو سمجھ آتی ہے تھوڑی مناسب جو اس کی میں آئی ہے. لیکن اگر آپ 30 جتنے آپ نے پیسے دیے ہیں 50 لاکھ, آپ کہیں گے 60% اماؤنٹ 30 لاکھ روپے اس کی بن رہی ہے, تو 30 لاکھ روپیہ آپ اس سے لے رہے ہیں, 60% جو آپ نے پیمنٹ اوریجنل لینی ہے اس کا 60% اور لے رہے ہیں آپ, کتنی زیادتی ہے یہ.